الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں تربیلا پیج آپ لوگوں کا مشکور ہوں کہ آپ لوگ ہمارے پاس یہ فار فلنگ گریلا کرول ایریا میں آئے ہیں. اس سے پہلے یہ اللہ کا بہت فضل ہے, بارش کا موسم ہے, گرمی جو ہے وہ سردی میں تبدیل ہوئی ہے, اور آپ اس وقت تخت ہزارہ پہ کھڑے ہوئے ہیں. یہاں سے پورا ہزارہ ڈویژن آپ کو نظر آ رہا ہے, یہاں سے اس طرف آپ کو حسن ابدال نظر آ رہا ہے, اور یہاں پہ کھلا پٹ ہے, اس طرف چکاری وغیرہ, ایکٹ آباد اور مانسہرا, اور اس طرف سے آپ کو سوابی گلیر کا ایریا نظر آ رہا ہے. تو میں کیمرہ مین سے درخواست کروں گا کہ بعد میں آپ کو یہ دکھا دے. تو سب سے پہلے تو میں آپ کا یہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہمارے پاس اس پسماندہ ایریے میں اور اس خراب موسم میں اور اس خراب راستے میں آپ ہمارے پاس آئے. میں آپ کا دلی اپنے گاؤں کی طرف سے, اپنے علاقے پورے سے رپورٹ ٹیم کونسل کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. شبیر بھائی اسپیشلی آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ بالکل ہمارے پاس آئے. تو یہ جو درخت ہے جی, یہ ہمارے گاؤں کے بالکل مرکز میں ہے, اور یہ بہت تاریخی درخت ہے. اس کو ہمارے گاؤں کا حجرہ بھی بولتے ہیں. یہاں پہ اس درخت کے اندر اس کو یہ خوبصورت حاصل ہے کہ یہاں پہ دو دفعہ ہمارے ضلع ہری پور کے ڈپٹی کمشنر صاحب آئے ہیں, یہاں پہ کھلی کشیری لگوائی ہے, ایک دفعہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر صاحب آئے ہیں, اے سی غازی صاحب آئے ہیں, پھر تحصیل ناظمین صاحب آئے ہیں ہمارے پاس, ایم پی ایس, ایم این ایس, یہ سب ہمارے پاس آئے ہیں. ہم نے یہیں پہ ان کو بٹھایا اور ان کو اپنے یہ جو مسائل ہیں یہ دکھائے ہیں. کے حوالے سے جو ہے جی, تحصیل غازی میں جو ہے نا, ڈسٹرکٹ ہری پور میں بہت سارا کام ہے, اسپیشلی تحصیل غازی میں. تو یہ چوئیاں کا جو ایریا ہے وہ, اور خیربرا ڈیم, اور اسپیشلی انارگاہ جو ہے یہاں, یہ ٹوریزم کے حوالے سے اس کی جو ہے نا ریکمنڈیشن ہوئی ہے. ہمارے پاس اے سی غازی اور ڈسٹرکٹ ہری پور کے ڈی سی صاحب بھی آئے ہیں سمن میں, انہوں نے باقاعدہ اپروول دیے, اور وہ ڈاکومنٹیکلی اس کا جو ہے وہ اپروول ہوا ہے. وہ کمشنر ہزارہ ڈویژن اور پشاور تک اس کی منظوری ہوئی, ابھی تک تو ہوا نہیں ہے لیکن ڈاکومنٹیکلی اس کی منظوری ہوئی ہے. یہاں پہ ایک پارک کی منظوری ہوئی ہے اور پارکنگ ایریا ہے, اس کے بعد سوئمنگ پول ہے, ویو پوائنٹ ہے. یہ انارگاہ کا جو ایریا ہے یہ اس کے لیے انہوں نے اس کی اپوائنٹمنٹ دی ہے. آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے وہ چکائی کا ایریا, وہ تربیلا ڈیم کا پانی, اور کھلا پٹ, اور پھر یہ ہری پور کا ایریا سراؤنڈنگ جو ہے وہ بہت اللہ کے فضل سے بہت بہترین ویو ہے. تو یہ یقین جانے آپ, یہ جو کیپ ٹاؤن سے بھی خوبصورت ایریا بنتا ہے. یہ سامنے جو یہ درختوں میں یہ جو آپ کو پہاڑی نظر آ رہی ہے, یہ وہ ایریا ہے جہاں پہ پرانے زمانے میں, سکھوں کے زمانے میں, جب سکھوں کے ساتھ جنگیں ہوئی تھی تو یہ مورچہ ہوا کرتا تھا مسلمانوں کا. ہمارے بزرگوں نے یہاں پہ ایک مورچہ سنبھالا ہوا تھا, اس لیے اس کو جو ہے نا وہ ایک فوقیت حاصل ہے. یہاں پہ ابھی بھی کھنڈرات موجود ہیں. تو یہ محمد خان ترین ایک جرنیل تھا ہمارا مسلمانوں کا, جس کے سربراہی میں جو ہے نا ہمارے لوگوں نے سکھوں کے خلاف ایک مزاحمت کی تھی. اور ہری سنگھ نلوا جو ہے, یہ ناڑے کا مقام ہے نیچے, تو وہاں پہ اس مقام پہ جو ہے نا وہ ہری سنگھ نلوا زخمی ہوا تھا, اور اس کو پھر وہاں سے اٹھا کے وہ جو پرانی تحصیل ہے ہری پور کی بلڈنگ وہاں پہ لے کے گئے, وہ اس کا قلعہ ہوا کرتا تھا, تو وہاں پہ پھر وہ فوت ہو گئے تھے. تو یہ یہاں کی ایک تاریخی اہمیت بھی ہے, یہ جو انارگاہ کے ساتھ منسلک ہے. انارگاہ کے بارے میں آج جو آپ ڈاکومنٹری بنا رہے ہیں, تو بدقسمتی سے ہمارے ڈسٹرکٹ ہری پور, تحصیل غازی, اور اسپیشلی سلیکوٹ یونین کونسل
जो कि जिला हरिपुर का पसमानदा तरीन यूनियन काउंसिल है। कुछ चंद एक जगहों पे थोड़े बहुत काम हुए हैं, लेकिन बकाया जो सारा यूनियन काउंसिल है वो पसमानदा पड़ा हुआ है। तो इसमें हमारे अनारगा की भी ये बदकिस्मती है कि इतना जन्नत नज़ीर खूबसूरत एरिया जो है वो तरक्याती लिहाज से जो है बहुत पीछे है। जहाँ से आप टर्न करके आए खैरोज से अनारगा तक ये 4.5 किलोमीटर का रास्ता है। तो ये रास्ता 1985 में बना और वैसे ही कच्चा पड़ा हुआ है। आज तक इस पर कोई खातरख्वाह काम नहीं हुआ। बहुत सारे सियासी हमारे मायदीन भी आए, उन्होंने भी हमारे साथ सियासी वादे किए, फिर ब्यूरोक्रेसी भी आई। तो फिर इस पर जो है हमने बहुत सारी वर्किंग की है। एशियन डेवलपमेंट बैंक का जो है ना वो इस पर मंजूरी कुछ हुई है, अल्लाह करे कि वो जून के बाद इस पर कोई काम हो जाए। तो अभी तो हम फिलहाल हमारी तवक्कात हैं उनसे भी। और दूसरी बात यह है कि यहाँ पे जो सबसे बड़ा मसला है वो पानी का है। हमारे इस गांव अनारगा का जो है ना वो पानी का बहुत बड़ा मसला है। यहाँ पे कुछ जो घर मोहल्लात में ऊपर है उनको पानी नहीं जा रहा, जो नीचे के हैं उनको थोड़ा बहुत पानी जा रहा है। तो ये पानी के भी मसाइल है यहाँ पे। और इसके अलावा यहाँ पे जो है जी आपको स्कूल जो है वो प्राइमरी स्कूल वो 85 में बना था वो वैसे ही प्राइमरी स्कूल उसी तरह ही है। वो भी एक खंडरात की शक्ल है, उसकी चार दीवारी गिरी हुई है। और बाकी मामला भी ऐसे ही है कि बहुत सारे जो है ना वो हमारे कमियां हैं। लेकिन इन सब कमियों के बावजूद अल्लाह का एक खसूसी कर्म है हमारे ऊपर कि जो अनारगा का जो एरिया है श्रीकोट यूनियन काउंसिल पूरा और स्पेशली अनारगा ये बहुत खूबसूरत है। यहाँ से आपको पूरा हजारा डिवीजन नजर आता है। और टूरिज्म के हवाले से भी आपको बाद में हम गाइड करेंगे कि टूरिज्म के हवाले से भी